بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے سبسکرائبر, میری پیاری بہنوں, آج کے سب سے پیاری ٹپس اور نسخے کے ساتھ حاضر ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرے پہلے والے نسخے بھی پسند آئے ہوں گے. آج جو میں نسخہ لے کے آئی ہوں بہت آسان بھی ہے اور بہت پیارا ہے. آپ نے کیا لیا کرنا ہے, ککر. ککر کے پتے لے لیں, یعنی ککر کے پتے آپ لیں اور نیاز بو کے پتے لیں, اور دو تین پیاز کی جھلی, یعنی کہ پیاز کی جو دو پرت آپ اتاریں گے چھلکوں کی, تو اس کی جو تیسری پرت ہوگی وہ دو اس سے اگلی جو پرتیں ہیں وہ آپ لے لو. اس کے ساتھ آپ نے دو تین پیاز کی جو جھلی کی پرتے ہیں وہ بھی آپ نے لے لینی ہے. اب تینوں چیزوں کو آپ نے بالکل پیسٹ بنا لینا ہے, کریم کی طرح ہرا ہرا رنگ کا یہ پیسٹ بنے گا, بہت پیارا ہوگا. آپ نے صرف کیا کرنا ہے, رات کو اگر بال کم ہیں, اگر بال کم ہے باریک ہے لیکن برے لگتے ہیں آپ کو, تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس پیسٹ کو لگا کر سونا ہے. اگر بال موٹے ہیں, موٹے بالوں کو یہ اس طرح ختم نہیں کرے گا جب تک آپ اس کی جڑوں میں نہیں بھرو گے. تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, بالوں کو اکھیڑے, کوئی کسی بھی طریقے سے یا دھاگے سے یا جو بھی آپ استعمال کرتے ہو, بالوں کو اکھیڑے فوراً اسی وقت. دیکھیں اگر آپ نے ایک سائڈ کے بال اکھیڑے ہیں تو پہلے اس کے اندر یہ مساموں کے اندر بھریں, ٹھیک ہے, پھر دوسرے مساموں میں بھریے گا, پھر آپ دوسری سائڈ کے بالوں میں بھریے گا, ٹھیک ہے. آپ یہ کر کے دیکھیں, انشاءاللہ رات کو لگا کے سوئیں. کوشش کریں رات کو ہی آپ یہ کام کریں دن کو, کیونکہ رات کو سو جاتے ہو تو پھر زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے. دن میں تو پھر بھی یہ اتر جاتا ہے, یا نہیں رات کو نہیں اترتا. آپ لگا کر سو جائیں, انشاءاللہ صبح تک آپ کا یہ مسئلہ بالکل ختم ہو چکا ہوگا, دوبارہ آپ کے کبھی بال نہیں آئیں گے انشاءاللہ. صرف اور پھر جب جو بال بیچ میں ٹوٹ جاتے ہیں تو وہ دوبارہ آ سکتے ہیں, لیکن جو آپ جڑ سے نکالو گے وہاں پر بال دوبارہ نہیں آئے گا, کیونکہ ان کا بینیفٹ اتنا ہے. تو آپ نے جو بال دوبارہ آئے پھر یہی نسخہ استعمال کریں, انشاءاللہ یہ مسئلہ آپ کا حل ہو گیا. میں کہتی ہوں مسئلہ تب بڑا ہوتا ہے جب اس کا حل نہ مل رہا ہو, جب مسئلہ بڑا نہیں ہوتا جب اس کا حل مل جاتا ہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, خود بھی استعمال کریں, اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی استعمال کریں, بہنوں کو جو مجبور ہیں. میری تمام ویڈیو صدقہ جاریہ ہے. میں آپ سے یہ نہیں کہوں گی کہ میں یہ نسخہ بتانے کے لیے یہ کروں گی, یہ نسخہ بتاؤں گی تو آپ میرے چینل کو یہ کریں. اگر دل کرتا چینل کو سبسکرائب کریں, اگر نہیں دل کرتا تو یقین مانیں آپ کی دعائیں کافی ہیں, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. اجازت دیں, اللہ.